अस्सलामु अलैकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। आज सदर मुमलिकत ने पार्लियामेंट और सेनेट के मुश्तरका सेशन से खिताब किया। ये खिताब तो ड्यू था, लेकिन इस खिताब के अंदर बहुत सी चीज़ों का अहाता किया गया। गुज़िश्ता हफ्ते जो हुकूमत की कारकर्दगी की रिपोर्ट सदर मुमलिकत की तरफ से मांगी गई थी, आज उसका भरपूर इस्तेमाल होते हुए हमने देखा। यकीनन सदर मुमलिकत ने इस हुकूमत के तमाम कामों का अहाता किया और साथ साथ उन्होंने अपोजिशन के लोगों को बहुत सी नसीहतें करने की भी कोशिश की, जिसमें ज़ाती मफाद के बजाय कौमी मफाद की तरजीह अवली नसीहत थी। खासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ये मशवरा बिल्कुल जस्टिफाइड भी था, लेकिन अब देखना होगा कि आया अपोजिशन इस मशवरे को सही मायनों में लेती है या फिर नहीं। एक ऐसे मौसम में और एक ऐसे हालात में जब अपोजिशन की तरफ से ग्रैंड अलायंस की सूरत में इकट्ठा होने की कोशिश हो रही है, हुकूमत अपने मजबूत तरीन इत्तेहादी यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ एक पेज पर होते हुए ये पैगाम दे रही है कि हुकूमत मजबूत और मुस्तहकम होती जा रही है हर गुजरते दिन के साथ। यकीनन आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब की जो मीटिंग के हवाले से खबरें गर्दिश करती रही, इसके हवाले से एक्सपेक्टेशंस पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों में पाई जाती है, लेकिन ये भी अपनी जगह एक हकीकत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो दरीना मुतालबात थे उनके हवाले से पूरा एक साल गुजर चुका है, लेकिन हुकूमत ने यानी कि नून लीग ने उनके ऊपर कोई भी खास तवज्जो नहीं दी। क्योंकि अगर ऐसा हुआ होता तो यकीनन जनूबी पंजाब के हवाले से कोई पेशरफ्त होती और खास तौर पर जनूबी पंजाब के जो मसाइल हैं उनको एड्रेस जरूर किया जाता, जो कि अव्वलीन मकासद में से एक था, जो कि एजेंडा पीपल्स पार्टी की तरफ से रखा गया था। तमाम तर नामसाइद हालात के बावजूद भी अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सपोर्ट कर रही है तो किन नुकात और किस एजेंडे के तहत कर रही है और आगे की मोटिवेशन किस हद तक उसके अंदर मौजूद है। क्योंकि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को माइनस कर दें तो फिर बज़ाहिर सिर्फ हुकूमत बनाने के लिए नून लीग इस पोजीशन में नहीं होगी कि वो इस हुकूमत को कायम रख सके। तो यकीनन रीढ़ की हड्डी की हैसियत से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हुकूमत के साथ तो खड़ी है, लेकिन आया उनकी मुश्किलात को भी हुकूमत जो तवज्जो से देखना चाहती है या फिर नहीं, इसी के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स की सीनियर रहनुमा भी हैं और मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं, शाजिया मरी साहिबा मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। शाजिया साहबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। पहले तो ये फरमाइएगा कि आज सदर मुमलिकत ने खिताब किया और बड़ा मुफस्सिल खिताब था जिसमें बहुत सी चीजों का उन्होंने अहाता किया, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इसमें सबसे मजेदार बात ये थी कि उन्होंने अपोजिशन को ये मशवरा दिया कि वो जाती मफाद के बजाय कौमी मफाद को तरजीह दें। आपके ख्याल में अपोजिशन को मशवरा समझ भी आया या नहीं आया? बहुत शुक्रिया सना। मेरा ख्याल है कि आपने जो एक्सप्लेन किया है सारी समरी उनके खिताब की, वो बिल्कुल अप्रोप्रिएट थी। और जो आप कह रही हैं कि सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने अपोजिशन को मशवरा दिया है अपनी तकरीर में, अपने खिताब में, मैं समझती हूँ कि उन्होंने हर उस जहन को ये मशवरा दिया है, हर उस कंफ्यूज्ड सोच को ये मशवरा दिया है जिसे अपने अलावा कोई और चीज ज्यादा जरूरी नहीं लग रही इस वक्त, जबकि पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल हैं, आवाम को बहुत सारे मसाइल दरपेश हैं। दुनिया देखें तो बहुत तब्दीलियां दुनिया में होती नजर आ रही हैं, उन तब्दीलियों का असर भी पाकिस्तान पे होता है। पाकिस्तान के अंदरूनी जो इश्यूज हैं वो अपनी जगह हैं, और जो हमें एक्सटर्नल इश्यूज जिनका सामना है वो भी बहुत संगीन है। तो जरदारी साहब ने मैं समझती हूँ कि ये पॉजिटिव मैसेज जो दिया है वो हर उस शख्स के लिए, अब उसमें ऑपोजिशन शामिल हो सकती है, क्योंकि आज जो ऑपोजिशन बिहेव कर रही थी, जो नॉन सीरियस एटीट्यूड था, उससे ये लग रहा था कि उन्हें पाकिस्तान के मसाइल से, लोगों के मसाइल से कोई उनका वास्ता नहीं है, उससे कोई गरज नहीं है। आज जो दिलचस्प बात थी वो ये थी कि सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान के वो पहले वाहिद सदर है, सिविलियन सदर, जिन्होंने 8वीं मर्तबा मुश्तरका पार्लिमानी इजलास से खिताब किया। और जरदारी साहब की एक लेगेसी रही है पॉलिटिकल रेकन्सिलिएशन की। उनकी ये लेगेसी रही है कि जब वो पिछले मर्तबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, जब वो खुद सदर थे और प्राइम मिनिस्टर भी पीपल्स पार्टी के थे, तो एक भी सियासी कैदी नहीं था, कभी भी सियासी बुनियाद पर किसी से दुश्मनी नहीं की, कभी भी सियासी इंतकाम लेने की ख्वाहिश नहीं की, ना ऐसा कोई एक्शन किया। तो जरदारी साहब ने हमेशा जो पॉलिटिकल मैच्योरिटी है या जो सियासी बसीरत है जो उन्होंने अप्लाई किया है अपने ऑफिस में, वो हमें उस वक्त से लेके आज तक नजर आ रहा है। आज आपने देखा कि बावजूद इसके कि जो भी माहौल क्रिएट किया अपोजिशन ने, जो भी गैर संजीदा उनकी हरकत थी, उसके बावजूद जरदारी साहब ने अपनी तकरीर पे फोकस किया, बड़े जो है कामली
انہوں نے یقیناً ایک ڈرافٹ ہوتا ہے، اسپیچ کے پوائنٹس لکھے جاتے ہیں، صدر ہیں پاکستان کے، ان کو ایک ٹائم کے اندر اپنی بات کرنی ہے اور ہر بات کو وہ پہلے ہی جو ہے اس کو اسیس کر کے بات کرتے ہیں کہ جی میں نے اس موضوع کو بھی کور کرنا ہے، اس موضوع کو بھی کور کرنا ہے. تو وہ ساری ایک مفصل تقریر جو انہوں نے سنائی یا ہمارے ساتھ ان کا خطاب ہم نے سنا، وہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ اس بات کی عکاسی کر رہا تھا کہ بطور صدر پاکستان ان کی نظر ہر چیز پر پاکستان میں عوام کو درپیش جتنے مسائل ہیں، جو اہم سیکٹرز ہیں، جو اس وقت کنٹروورشل باتیں چل رہی ہیں جس پر کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اس سے لے کر کہاں پر امپروومنٹ لانے کی ضرورت ہے، کس چیز کو زیادہ اہمیت دینے کی ضرورت ہے، پارلیمان کی کیا وقت ہے، جمہوریت کی کیا اہمیت ہے، ہر چیز کو انہوں نے ایکسپلین کیا. ہمارے بائی لیٹرل جو ٹائز ہیں مختلف ممالک کے ساتھ، بالخصوص چین کے ساتھ اس پر بات کی. انڈین آکوپائڈ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر بات کی، فلسطینیوں کے لیے بات کی. تو میں سمجھتی ہوں کہ اتنی مفصل تقریر کاش کے اپوزیشن اپنا احتجاج کرتی رہتی لیکن سن ضرور لیتی، کیونکہ وہ پاکستان کے صدر ہیں اور وہ جو بات کر رہے تھے وہ ان کی اپنی ایک لیگسی ہے. وہ جو 5 برس پہلے آفس میں رہے تو اس وقت بھی اپنے سیاسی مخالفین کو انہوں نے موقع نہیں دیا تنقید کا، کیونکہ وہ ہمیشہ ویلکم کرتے تھے کسی بھی سوچ ایڈوائس کو، کسی کی بھی سوچ کو، اور وہ کہتے تھے سب کو ساتھ لے کر چلو. تو یہ اس اپوزیشن نے، میرا خیال ہے کہ اس کی اپنی بے وقوفی ہے کہ جب ایک ایسا شخص صدر کی کرسی پر بیٹھا ہے تو میرا خیال ہے آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ بھی ہاتھ بڑھائیں پاکستان کی تعمیر اور ترقی کے لیے، نہ کہ آپ اکھاڑا بنا دیں پارلیمنٹ کو یا سرکس میں تبدیل کر دیں پارلیمان کو، جس کے لیے آج زرداری صاحب نے بہت اہم الفاظ ادا کیے اور انہوں نے یہ کہا کہ ڈیموکریسی نیڈس گیو اینڈ ٹیک، اینڈ واٹ بیٹر پلیس ٹو ورک آن کلیکٹیو گولز دین دس پارلیمنٹ. میننگ کہ پارلیمنٹ کا رول اتنا اہم ہے کہ ہم اسی جمہوریت کو اچھی شکل دے سکتے ہیں اپنے کام کے ذریعے، اپنے کلیکٹیو وزڈم کے ذریعے، اپنے کلیکٹیو ایفرٹ کے ذریعے. لیکن بس میں کہوں گی کہ یہ اپوزیشن صرف اپنے ہی نعروں پہ چلنا چاہتی ہے، بس وہ ایک ہی شخص کے ارد گرد گھومنا چاہتی ہے. انہیں غرض نہیں ہے کہ ملک کی بے روزگاری کہاں جا رہی ہے. آبادی کا ذکر کیا زرداری صاحب نے کہ بڑھتی ہوئی آبادی کے مسائل ہیں، انہوں نے کلائمیٹ کا بھی ذکر کیا. کوئی بھی کنسٹرکٹیو بات اس وقت کی اپوزیشن نہیں کر رہی، حالانکہ اتنا کچھ ہے جو اپوزیشن کر سکتی ہے، تنقید بھی کر سکتی ہے اس حکومت کی پالیسیز پر، بٹ اس کے لیے ان کے پاس وہ ایجنڈا نہیں ہے میرا خیال ہے. یہ فرمائے گا کہ صدر مملکت نے اپنے خطاب میں بہت ساری امپورٹنٹ چیزوں کا ذکر کیا، جس میں دہشت گردی تھی، جمہوریت کے حوالے سے انہوں نے بات کی، حکومت کی کارکردگی پر کافی ڈیٹیل میں بات کی. خود آپ کی جماعت کیا سمجھتی ہے کہ حکومت کی جو اب تک کی 1 سالہ پرفارمنس ہے اس سے پاکستان پیپلز پارٹی کوئی مطمئن نظر آتی ہے؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی یہ بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ اگر کوئی اچھا کام کرے گی حکومت تو ہم اس کی تعریف ضرور کریں گے. ایسا نہیں ہے، ہماری سوچ وسیع ہے اور ہم ملک کے وسیع تر مفاد میں اس حکومت کی سپورٹ کر رہے ہیں. اور جس دورائے پر جس جگہ یہ پچھلے کچھ ایڈونچرز، کچھ تجربات ملک کو لے آئے ہیں، اس سے صرف ملک کا ہی نقصان ہوا ہے. ملک کی جو ہے وہ ایک امیج کو نقصان پہنچایا گیا ہے، گلوبل سطح پر بھی ہمیں نقصان ہوا ہے، انٹرنلی بھی ہمیں نقصان ہوا ہے. تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ امچور جماعت نہیں ہے، پولیٹیکلی بہت میچور جماعت ہے. اپنے تمام تر جو ہماری ڈیمانڈز یا انٹرسٹ ہے اس کو پیچھے رکھ کے ہم ملک کی وسیع تر مفاد میں مل کر کام کرنے کو تیار ہوئے. لیکن اس وقت یہ بھی باتیں ہوئیں کہ کچھ نون لیگ بھی سمجھے گی کہ پیپلز پارٹی کے سٹیکس ہیں، ان کے بھی ورکرز ہیں، ان کے بھی عوام ہیں، ان کی بھی ریپرزنٹیشن ہے. خیر وہ ایک الگ قصہ ہے. لیکن آ جاتے ہیں اکانومی کی طرف، تو بلاول صاحب نے اپنی تقریروں میں یہ بھی کہا اور آج صدر صاحب نے بھی فیکچولی جو بات کی ہے وہ اکانومی کو لے کر بھی ہے. اور آپ نے درست فرمایا کہ جو اکانومی میں بہتری آئی ہے اس پر بھی انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا ہے کہ اس موجودہ حکومت نے جو پالیسی ریٹس ہیں ان کو کم کیا ہے، 22% سے 12% کیا ہے. اس سے پورے جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں ان میں بہتری آئی ہے. اور یہ اچھی بات ہے کہ کسی کے اچھے کام کو سراہنا، لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ جہاں حکومت
कुछ कमिटमेंट्स पूरे नहीं कर रही है या अपने एलाइज को की जो जायज बातें हैं उनको अहमियत नहीं दे रही है, तो वहां भी हम रिमाइंड कराते हैं और डेमोक्रेटिक तरीके से कराते हैं। हमने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे ये बात हुई है। आज भी एक मीटिंग हुई है प्राइम मिनिस्टर हाउस में, और आज जो बहुत अहम बात की है जरदारी साहब ने, बल्कि अहम बातें तमाम थी। सिक्योरिटी की आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि सिक्योरिटी चैलेंजेस की उन्होंने बात की है, और हमारी जो आर्म फोर्सेस जिस तरीके से कुर्बानियां दे रही हैं, पे दर पे जो वाकयात हो रहे हैं, पाकिस्तान को जो खतरात लाहक है, जो एक्सट्रीमिज्म है, जो मिलिटेंसी है, ये एक हकीकत है। मतलब हम एक दूसरे की टांगे खींचने में लगे रहे और दुश्मन जो है वो हमारे घर में आग लगाए, तो ये तो मैं समझती हूँ बड़ा नामुनासिब अमल है सना। मेरी आपसे 10 बातों पे इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन व्हेन इट कम्स टू सेविंग माय होम, योर होम विच इज ऑल्सो योर होम, तो फिर तो हमें एक हो जाना चाहिए ना, फिर तो हमें सब कुछ भुला देना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। अब एक ही जगह सुई अटकी रहेगी ऑपोजिशन की, खैर वो तो अटकी रहेगी बिकॉज उनके पास, मेरी नजर में मुझे लगता है, क्योंकि मैं उनकी वर्किंग देख रही हूँ पार्लियामेंट में, कोई वर्किंग नहीं है, कोई कंस्ट्रक्टिव काम नहीं कर रहे हैं। कोई तनकीद भी करनी होती है ना, कभी ना किसी किसान की बात करेंगे, ना किसी मजदूर की बात करेंगे। आज जरदारी साहब ने लेबर क्लास की भी बात की, सैलरीड क्लास की बात की, एग्रीकल्चर तबके की बात की, और कहा है हुकूमत को कि फोकस करो, प्रायोरिटाइज करो इन चीजों को, एग्रीकल्चर बूथ करो। आपकी वो आपका बेसिक पिलर है, आपका की पिलर है, उनको आप सीड्स दो, उनको आप इंसेंटिव्स दो, उनके लिए जिंदगी आसान करो। और जो उन्होंने एक बात की, जो एक बड़ी आपको पता है चल रही है दरिया सिंध के हवाले से, एक कुछ अरसे से हम देख रहे हैं और हमने इस पे मुतवातिर कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो लोअर रेपेरियंस के, बल्कि कोई भी हो, लोअर रेपेरियन हो, कोई भी कम्युनिटी का स्टेक होल्डर हो, अगर किसी मंसूबे को एक तरफा तौर पर नाफिज करने की कोशिश की जाएगी जिस पर के दीगर कम्युनिटीज स्टेक होल्डर्स का इत्तेफाक नहीं होगा, तो पीपल्स पार्टी उन लोगों के साथ खड़ी होगी जिनको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। और आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यही कह रही है कि जी दरियाए सिंध में अब वो कैपेसिटी नहीं है कि आप उसमें से पानी निकाल के कुछ और करें, पानी है नहीं हमारे पास। जो पानी सिस्टम में है वो एलोकेट हो जाता है एज पर 1991 अकॉर्ड। इरसा का सिंपल काम ये है कि उस अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करें। आप अगर अपना काम इरसा ना करें और फिर ये मंसूबे जो है उसके ऐलानात या उसकी कोई खबरें गर्दिश करें, तो यकीनन एहसासात मजरू होते हैं, तकलीफ होती है और एक खतरे की घंटी हमें बजती हुई नजर आती है, खास तौर पे लोअर रेपेरियंस को, सिंध सूबे को, बलूचिस्तान सूबे को। और अगर 2 सूबे मुतासिर होते हैं तो फेडरेशन मुतासिर होती है। आज यही बात अहम तरीन बात आज जो जरदारी साहब ने अपनी तकरीर में की, और उन्होंने ये कहा, मैं पढ़ना चाहूंगी आपकी अगर आपके पास टाइम हो, तो उन्होंने कहा कि एज योर प्रेसिडेंट, उन्होंने कहा कि ये उनकी ड्यूटी है और उनकी पर्सनल ऑब्लिगेशन है एज अ पेट्रियोटिक पाकिस्तानी टू कॉशन दिस हाउस एंड द गवर्नमेंट that some of your unilateral policies are causing grave strain on the federation. In particular, the government's unilateral decision to carve out more canals from the Indus River system despite strong opposition from federating units. Federating units सूबे हैं, ये आपकी वफाक की अकाइयां हैं। हर अकाई जब मजबूत होती है ना सना, तो कॉन्सेप्ट ये है, समझने की जरूरत है, तभी वफाक मजबूत होती है। ये अदर वे राउंड नहीं होता। वफाक जो है उससे स्ट्रेंथ नीचे नहीं जाती, नीचे से स्ट्रेंथ ड्राइव की जाती है। जब वो डिराइव होती है तो वफाक को मजबूती मिलती है। तो जब आप सूबों को कमजोर करेंगे, उनसे पानी छीन लेंगे, उनसे उनका सर्वाइवल छीन लेंगे, तो मुल्क कैसे मजबूत होगा? ये सिंपल बात है, इसके लिए कोई रॉकेट्स दरकार नहीं है। तो आज जरदारी साहब ने बड़ी सिंपल बात अपनी उस तकरीर में भी की और वाज़ेह कर दिया, आया कर दिया इस हुकूमत पर कि उनको यकतरफा फैसले नहीं लेने चाहिए, खास तौर पर पर्टिकुलरली, बल्कि उन्होंने कहा जब आपके फेडरेटिंग यूनिट स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन कर रहे हैं आपके इस तरह की मंसूबे के हवाले से, तो उन्होंने यही तंबीह की, यही उन्हें कॉशन किया कि आप ये फैसला फौरन वापस लें। और इस फैसले की खुल के आज उन्होंने अपनी तकरीर में इस पर अपनी राय का इजहार किया। तो मैं ये समझती हूँ कि देखिए, ये किसी भी फैसले के लिए जरूरी है। कोई भी फैसला हुकूमत करे
اس میں انپٹ لینا ضروری ہے, اسٹیک ہولڈرز کو لینا ضروری ہے. کوئی فیصلہ جس میں انپٹ ہوگا, اسٹیک ہولڈرز کا رائے ہوگی, کنسنسس ہوگا, اگریمنٹ ہوگا, وہ مضبوط فیصلہ ہوگا. یہ بات پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی متعدد بار کہی ہے. آج اس ملک کے جو صدر ہیں, جو کہ ایک آئینی عہدے پر فائز ہیں, جو اپنی کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشن پوری کر رہے تھے اپنی آج خطاب کے ذریعے, انہوں نے بھی کہا کہ ایز اے پیٹریوٹک, ایز اے پاکستانی جسے اس ملک میں امن چاہیے, جسے اس ملک میں استحکام چاہیے, میں یک طرفہ فیصلوں کی حامی نہیں بھر سکتا, اور کہ ایسے فیصلے نہیں ہونے چاہیے. اور انہوں نے ایک اور بہت بات امپورٹنٹ کہی کہ انہوں نے یاد دلایا اپنی تقریر میں کہ زرداری صاحب وہی شخص ہیں جنہوں نے پاکستان کھپے کا نعرہ ایک ایسے وقت لگایا تھا جب پاکستان بہت بڑے چیلنج سے گزر رہا تھا, شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے بعد, جب بہت افراتفری مچی ہوئی تھی, جب بہت کیوس تھا, جب بہت نیگیٹیوٹی تھی, تب انہوں نے کہا پاکستان کھپے, کیونکہ کچھ لوگوں نے پاکستان کے خلاف بات کی, نعرے لگائے, اور اس کو زرداری صاحب نے تسلیم نہیں کیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ اسی اسپرٹ کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. یہی اسپرٹ ہمیں پارلیمنٹ میں دیکھنا ہے, یہی اسپرٹ ہمیں گورنمنٹ میں دیکھنا ہے, یہی اسپرٹ ہمیں پاکستان کی سرزمین پر دیکھنا ہے. جب تک اس نیشنل اسپرٹ کا ہم واقعی استعمال نہیں کریں گے, ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ہمیں نیشنلزم کی ضرورت ہے, ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے, ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے, ہمیں کلیکٹیو وزڈم کی ضرورت ہے, اور اپوزیشن کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ فرمائے گا کہ کچھ دنوں پہلے زرداری صاحب کی میاں نواز شریف صاحب سے ملاقات کی خبریں گردش کرتی رہیں, لیکن وہ ملاقات نہیں ہو سکی. اب بلاول بھٹو صاحب اور شہباز شریف صاحب کی ملاقات کے حوالے سے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں پیپلز پارٹی کی؟ دیکھیں, ملاقات جو ہے وہ آج ایک ہوئی ہے ہماری ڈیلیگیشن کے ساتھ, اور اس ملاقات کے اندر پانی کے ایشو کو بھی ریز کیا گیا ہے, کیونکہ آج زرداری صاحب نے اپنی تقریر میں بات کی. اس سے قبل بھی چیئرمین بلاول صاحب نے بھی بڑا کلیئر موقف اس پہ دیا تھا. ہماری میٹنگ ہو نہیں رہی تھی ان سے, اور سی سی آئی کی کوئی میٹنگ ہوئی نہیں. آپ کو پتا ہے 1 برس گزر چکا ہے, اور اس موجودہ حکومت نے ابھی تک اپنی آئینی اس ذمہ داری کو پورا نہیں کیا ہے, which is again in violation of the constitution. لیکن یہ پانی کا ایشو ہمارے لیے بہت اہم ہے, سروائیول کا ایشو ہے, اور اسے آج ہماری جو ڈیلیگیشن ملی ہے پرائم منسٹر صاحب سے, which was led by آنریبل چیئرمین بلاول صاحب, تو وہاں پر اس پانی کے اوپر بھی بات ہوئی ہے, اور دیگر معاملات پر بھی بات ضرور ہوئی ہے. کیونکہ پنجاب کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ورکرز ہم سے بار بار یہ پوچھتے ہیں کہ جی ہم کیوں ایسی حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں جب ہمیں کوئی بھی ہمیں کوآپریشن نہیں مل رہی ہے, اور ہمیں اس طریقے سے ٹریٹ بھی نہیں کیا جا رہا جیسے کسی گورنمنٹ ایلائی کو کیا جائے. تو دیکھیں, سوال تو اٹھتے ہیں نا, سوال تو آپ سے ورکر کرتا ہے, اور کھل کے کرتا ہے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ورکر جو ہے وہ جمہوری سوچ کا مالک ہے. اس کو یہی ٹریننگ ہے کہ جو بات کرنی ہے کھل کے کرو, تم سوال کر سکتے ہو. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے یہ زبان دی ہے لوگوں کو, عوام کو, اور ہمارے ورکرز اسی سوچ سے کام کرتے ہیں. تو جب زرداری صاحب اپنے حالیہ دورے پہ گئے لاہور, تو وہاں بھی جب ان کے ساتھ میٹنگز ہوئی ہیں مختلف ہمارے پارٹی کے اراکین کی اور عہدیداران کی, ورکرز کی, تو سب نے ان کو یہ کھل کے بتایا کہ جی پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کے ساتھ جو سلوک اختیار کیا جا رہا ہے پنجاب حکومت کی طرف سے وہ نامناسب ہے, اس میں کوئی چینج نہیں آیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ آج یہ بھی باتیں اس میٹنگ میں ضرور ہوئی ہوں گی, اور یقیناً ہمیں یہی امید ہے کہ اگر ہم اتنا تعاون کرتے ہیں حکومت کے ساتھ, اگر ہم ان کی اتنی سپورٹ کرتے ہیں, یہاں تک کہ ہم ان کا کورم بھی بنانے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں اسمبلی کے اندر, ان کے بل پاس ہو رہے ہوتے تو ہم بیٹھے ہوتے, تو یقیناً اب انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ جو پیپلز پارٹی اتنا کوآپریٹ کر رہی ہے, اینڈ رائٹلی کر رہی ہے, کیونکہ ملک کو ضرورت ہے اسٹیبلٹی کی. اب ہم بھی اگر خدا نہ خواستہ ایسی کوئی بات کریں جس سے کہ ملک کو نقصان ہو, کیونکہ پہلے ہی کچھ لوگ انتشار پھیلا رہے ہیں, پہلے ہی کچھ لوگ نفرتیں پھیلا رہے ہیں, پہلے ہی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی گریبان پکڑنے کی سیاست کو فروغ دو یا مضبوط کرو, تو ہم ایسا کام نہیں کریں گے. لیکن یہ اس سے ہرگز یہ نتیجہ اخذ نہیں کیا جانا چاہیے کہ پیپلز پارٹی جو ہے اسی طریقے سے چلتی رہے گی. پیپلز پارٹی کی جو ان کی ضرورت ہے, میں تو یہ نہیں کہوں گی کہ ہماری خواہش ہے, بھئی ہماری ضرورت ہے کہ ہم اپنے ورکرز کو ساتھ لے کر چلیں, انہیں خوش رکھیں, ان کو مطمئن رکھیں. تو اگر ہمارا ورکر مطمئن نہیں ہوگا تو پھر ہمیں بھی کوئی سنگین فیصلہ لینا پڑے گا. لیکن آج کی میٹنگ کے کیا نتائج وہ ابھی پتہ چلیں گے, ابھی سامنے آئیں گے. امید تو یہی کرتے ہیں کیونکہ اچھی سوچ ہے ہماری, مثبت سوچ ہے, تو مثبت نتائج کی ہی امید کر رہے ہیں.
बहुत बहुत शुक्रिया। शाजिया मरी साहबा हमारे साथ मौजूद थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा और मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं। यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक असूली मौक़िफ़ के साथ हुकूमत की सपोर्ट में खड़ी है और शायद यही वजह है कि हुकूमत पहले से ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम नजर आती है। लेकिन दूसरी तरफ अपोजिशन भी भरपूर तैयारी किए हुए है। किस हद तक अपोजिशन की तैयारी कारगर साबित हो सकती है, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज सदर मुमलिकत का खिताब, यकीनन जॉइंट सेशन में जिस तरीके से अपोजिशन ने भरपूर एहतजाज किया, कम अज़ कम अपनी प्रेजेंस तो रजिस्टर करवा दी, लेकिन सदर मुमलिकत से जो एक्सपेक्टेशंस थी खिताब के हवाले से, बज़ाहिर तो उन्होंने इस हुकूमत की एक साला कारकर्दगी का अहाता किया और बड़ी तारीफ़ें भी की कि इस हुकूमत में जहाँ मईशत के इशारे बेहतर हुए हैं, वहीं शरह सूद 22 से 12 पर आ गई है। दहशतगर्दी के खिलाफ बहुत से इक़दाम किए हैं। वहीं चलते चलते अपोजिशन को ये मशवरा भी दे दिया कि ज़ाती मफादात के बजाय कौमी मफादात की सियासत होनी चाहिए। लेकिन जहाँ पीपल्स पार्टी का नैरेटिव रखना चाहिए जहन में, उसको भी जहन में रखते हुए ये भी अपनी तकरीर में कह दिया कि जो नहरी निज़ाम है और नई नहरें बनाने के हवाले से जो पॉलिसी है उसकी वो मुखालफत करते हैं। ये वो मसला है जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पिछले कुछ दिनों में दरीना मसला रहा है और उसके ऊपर विफाक या फिर समझ लें कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में एक जो रेजिस्टेंस है वो कायम हुई है, उसके ऊपर भी उन्होंने गुफ्तगू की। लेकिन बज़ाहिर देखा जाए तो उन्होंने ज़्यादातर हुकूमत की सताइश ही की है इस खिताब के हवाले से, और ख़ास तौर पर यह कि इस वक्त जो सियासी माहौल बन रहा है उसके हवाले से गुफ्तगू करने के लिए कुछ और भी जो दीगर इशूज़ हैं, ख़ास तौर पर अपोजिशन की जो हिकमत अमली है उसे मद्देनजर रखते हुए इन्हीं तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पॉलिटिशियन फवाद चौधरी साहब। फवाद साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर, पहले तो ये फरमाइएगा कि अगर आप आज की जो अहम डेवलपमेंट रही वो सदर मुमलिकत का जॉइंट सेशन से खिताब था, आप क्या समझते हैं कि बज़ाहिर तो वो हुकूमत की तारीफ कर रहे थे, लेकिन दबे लफ्ज़ों में अपोजिशन को भी उन्होंने मशवरे दे दिए और दबे लफ्ज़ों में उन्होंने नून लीग की हिकमत अमली या कुछ पॉलिसीज़ के ऊपर भी तनकीद कर दी। आपकी क्या राय इस पे? सना, पहली बात तो यह है कि मेरे ख्याल में जो सबसे इम्पोर्टेंट बात जिस तरह आपने कही कि अपोजिशन ने कम से कम अपने आप को जो है वो आज काफ़ी अरसे के बाद पार्लियामेंट के अंदर कम से कम एक उनकी आवाज़ आई है और वो तमाम अम्बेसडर्स वहाँ पे फॉरेन अम्बेसडर्स थे, सब लोग थे, उन्होंने जो एहतजाज है उसको नोट किया और बड़ा अच्छा एहतजाज था। प्रेसिडेंट साहब का तो समझ ही नहीं आ रही थी कि वो क्या बात कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि मेरा ख्याल है कि बहुत सिग्निफिकेंट बात है कि जो जरदारी साहब ने जो 6 नई नहरें निकाली जा रही हैं उनके ऊपर एक वाज़े मौक़िफ़ दिया है। और जिस तरह आपने कहा कि ये बेसिकली तो उनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी का इशू है, प्रॉब्लम है, लेकिन ये एक बड़ा मेजर इशू का प्रॉब्लम है और आपको भी पता है कि ये मौजू जो है वो बराह रास्त हुकूमत से कहीं ज़्यादा ये एक्चुअली तो और जिस तरह से ये नहरें निकाली जा रही हैं और आपको पहले भी याद है काला बाग डैम जैसा जो जबरदस्त प्रोजेक्ट था वो नहीं बन सका बिकॉज उसके ऊपर एक पब्लिक ओपिनियन जो है वो बिल्कुल उधर हो गई। और इसमें भी अब पब्लिक ओपिनियन आज जरदारी साहब के बयान के बाद तो फिर वाज़े तौर पे अब सिंध जो है वो इस मंसूबे के खिलाफ होगा। जहाँ तक एक ओवरऑल ताल्लुक है, बिल्कुल ये अमूमी एक रवायती इसकी ट्रेडिशन तो बेसिकली आती है कि किंग जो है वो चूंकि स्टेट को रिप्रेजेंट करता है तो उससे हमने सदर का ओहदा जो है वो मुस्तार लिया है ब्रिटिश सिस्टम से। तो यहाँ पे भी अमूमी तौर पे तो सदर जो है वो सरकार ही की पॉलिसी दे रहा होता है स्टेट के ऊपर, लेकिन चूंकि हमारे यहाँ एक कोलिशन गवर्नमेंट है और जरदारी साहब जो हैं वो एक्चुअली अपनी पार्टी के भी सरबराह है और उनकी तरफ से जो भी गुफ्तगू हुई है जाहिर है उसकी एक पॉलिटिकल इंटरप्रिटेशन भी जो है वो होनी है और की जानी है। लेकिन ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर जो सारे मसाइल हैं, चाहे उन्होंने बात की है कि तनख्वाहदार तबके के मसाइल की, तो तनख्वाहदार तबके के मसाइल का तो सना मिर्जा को आपकी जो टीम सामने कैमरे में लगाए हुए हैं उनसे ज्यादा किसको पता होगा, जरदारी साहब को तो नहीं उन मसाइल का पता। बिल्कुल सर। अब सवाल ये है कि आपने इन्होंने सॉल्यूशंस देने थे। द प्रॉब्लम इज दैट जरदारी साहब का जो खिताब है वो मसाइल की निशानदही पर था, सॉल्यूशंस के ऊपर जो है वो नहीं है। और सच्ची बात यह है कि सॉल्यूशन है भी बड़े कॉम्प्लेक्स और उसके लिए हर शख्स को एक कदम पीछे हटने की जरूरत है जो शायद अभी को तैयार नहीं।
اچھا لیکن سر ویسے سلوشنز پہ تو ہونا چاہیے، لیکن ویسے تو بظاہر وہ تعلق رکھتے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ. انہوں نے حکومت کی پرفارمنس کو سارا گریڈ کیا کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا. بیسکلی تو وہ فیڈریشن میں مطلب صدر کی حیثیت سے خطاب کر رہے تھے، لیکن لگ رہا تھا کہ وہ پرائم منسٹر کی پرفارمنس کو ایویلویٹ کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ انہوں نے اپوزیشن کو بھی یہ کہا کہ ذاتی مفاد کو ترجیح نہ دیں، آپ قومی مفاد کو ترجیح دیں. تو آپ کے خیال میں اس طریقے سے ہلکا پھلکا مشورہ دے دینے سے کیا اپوزیشن مطمئن ہوگی؟ جو اپوزیشن کی ایشوز ہیں ان کو تو ایڈریس کرنے کے لیے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. دیکھیں، اگر ذاتی مفادات کو صدر صاحب خود ترجیح نہ دیتے اور 27 سیٹیں لے کے وہ صدر نہ بنتے اور شہباز شریف صاحب ذاتی مفاد کو ترجیح نہ دیتے اور 18 نشستیں لینے کے بعد وزیر اعظم نہ بنتے، بلکہ عوام کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کرتے اور پی ٹی آئی کو حکومت بنانے دیتے، تو پھر تو یہ مشورہ ایک ایسا اسٹیٹس مین کا مشورہ جو ہے وہ ہو سکتا تھا. لیکن اپنے لیے ان کا مفاد کا میننگ کچھ اور ہے، ڈیفینیشن کچھ اور ہے، اور باقیوں کے لیے ڈیفینیشن جو ہے وہ کچھ اور ہے. لیکن نن دا لیس دیکھیے، میرا پوائنٹ آف ویو اب بھی یہی ہے. میں پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، تحریک انصاف کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نیشنل ایسٹس ہے. ان کا ایک تو یہ ملیٹنٹ پارٹیاں نہیں، دوسرا ان کا دیکھیں ایکسٹریمسٹ پوائنٹ آف ویو نہیں ہے. ان تینوں پارٹیز کو ایکچولی تو اگر اسٹیبلشمنٹ کو کوئی تھوڑی بہت بھی عقل کی ایڈوائس کوئی کرے، ایکچولی ان تینوں پارٹیز کو پروٹیکٹ کرنا پاکستان کو پروٹیکٹ کرنے کے مترادف ہے. یہاں پہ ہماری کا پرابلم یہ ہے کہ وہ ایک دن ایک پارٹی کو جو ہے وہ چرا مار دیتی ہے، دوسرے دن دوسری، پھر ان کو کسی پہ بھی تسلی نہیں ہوتی. الٹیمیٹلی جو سولوشن ہے وہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ اور ان تین سیاسی جماعتوں نے مل کے نکالنا ہے، اور اس کی طرف آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. اور اسی لیے ہمیں چاہیے تو یہ کہ ایک ایسا ہمارا ڈائیلاگ ہو، گرینڈ پولیٹیکل ڈائیلاگ ہو، جس میں یہ چاروں فریق بیٹھ کے پاکستان کے آئین میں اگر جو امینڈمنٹس کرنی ہے، جو چیزیں کرنی ہیں وہ کر لیں، بٹ دین امپلیمنٹ دا کانسٹیٹیوشن. اچھا لیکن فواد صاحب، آپ کی گفتگو سنتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ہر چیز کا حل ہو سکتا ہے اگر بات چیت کی جائے اور کنسنسس ہو جائے، اپوزیشن اور حکومت ساتھ بیٹھ جائے، اسٹیبلشمنٹ بھی اس میں اپنا انپٹ دے. لیکن دوسری طرف دیکھتے ہیں تو مسائل کچھ اور، تصویر کچھ اور ہی نظر آتی ہے. اپوزیشن کہتی ہے یہ باتیں مانے ورنہ ہم بیٹھیں گے نہیں، حکومت کہتی ہے ہم نے تو یہ ماننا نہیں ہے لیکن آپ بیٹھ کر ہمارا جواب سن لیں. اب ایک گرینڈ لائنز بنا رہے ہیں، اس میں کہہ رہے ہیں ایک پوری تحریک شروع کریں گے عید کے بعد. تو یہ کوئی کنسنسس ہوتا ہوا تو نظر نہیں آ رہا ہے اس وقت سیاسی ماحول میں. دیکھیں، بات یہ ہے کہ اس وقت جو سیاسی ماحول ہے اس میں تو ایک بنیادی پرابلم یہ ہے نا کہ ملک پورا جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. ملک کا اس وقت 80% جو ووٹر ہے وہ اس کو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، اور لیکن دوسری طرف جو بندوق کی طاقت ہے وہ دوسری طرف کھڑی ہے. اب یہ پی ٹی آئی جو ہے یا ہم لوگ جو ہیں یہ ملیٹنٹ پارٹیاں تو نہیں ہیں نا. ہم کیا اس کے اوپر اگر ایک کمرے میں 500 آدمی بیٹھا ہوا ہے اور ایک آدمی کلاشن لے کے آ جائے گا تو پھر پاور تو اس کی جو ہے وہ زیادہ ہوگی نا، مرضی اس کی زیادہ چلے گی. تو the problem is that Pakistan is in this chaos. اور جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا کہ ہم آپس میں کچھ جو ہے وہ پاور اینڈ پاپولیرٹی کا جو ایک آئی وڈ سے کہ جو ان کا آپس کے اندر ایک اس میں اسٹرینگل پاکستان ہو رہا ہے. سب سے زیادہ افیکٹ جو ہے وہ پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، عام آدمی کو نقصان ہو رہا ہے، اور اس کا حل صرف یہی ہے. اب دیکھیے انفارچونیٹلی جو پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے یا جو اس وقت ہے، لیکن نہ یہ گرینڈ الائنس بنا پائیں گے، نہ ان کی کیپیسٹی ہے کہ یہ عمران خان کو کوئی انقلاب لے کے ریلیز کرا پائیں. یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ اس لیڈرشپ کے پاس ہے نہیں. لہٰذا الٹیمیٹلی تو آپ نے ڈائیلاگ ہی جو ہے وہ حل ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں اور ہم کتنا وقت ہے. اچھا لیکن فواد صاحب، اب آبویسلی ڈائیلاگ تو ہے، لیکن بظاہر جب بھی کبھی ڈائیلاگ کا ماحول بنانے کی کوشش ہوتی ہے، ابھی کچھ دنوں پہلے بھی یہ خبریں چل رہی تھیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب اور شاید گنڈا پور صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ معاملات بہتر ہو جائیں اسٹیبلشمنٹ کے اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے. لیکن ایسا ایک ماحول پیدا ہو جاتا ہے، کبھی سوشل میڈیا پہ کچھ آ جاتا ہے، کبھی کوئی سٹیٹمنٹ آ جاتا ہے، کبھی کوئی آڈیو لیک آ جاتی ہے جس سے معاملہ خراب ہو جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب کچھ کیا بانی پی ٹی آئی کی کنسنٹ سے ہوتا ہے یا بیسکلی وہ بھی اس پورے مسئلے میں استعمال ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، بات سیدھی ہے. بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے طاقتور حلقے ہیں اور حکومت ہے، جیسے زرداری صاحب ہیں اور شہباز شریف صاحب وغیرہ ہیں، وہ ضرورت ہی محسوس نہیں کر رہے کہ ہم نے کوئی
डायलॉग करना है, को मुल्क को नॉर्मलाइज करना है। वो समझते हैं कि हमने पीटीआई को साइडलाइन कर दिया है। जब दिल करता है हम इमरान खान को इनके मिनीकॉडो कर देते हैं, उनका राब्ता खत्म हो जाता है और पीछे पार्टी की कोई हैसियत जो है वो नहीं है। एक जो अमेरिका की तरफ से खतरा था कि वो शायद दबाव डालें, कि ये समझते हैं कि वो हमने जो ट्रांजैक्शन की है उससे वो दबाव भी फिलहाल हट गया है। देखिए मसला ये है कि यहाँ तो चपड़ासी की सीट कोई अपनी मर्जी से नहीं छोड़ता। तो जब तक आप एक दबाव नहीं बनाएंगे, पॉलिटिकल प्रेशर नहीं बनाएंगे, तो हुकूमत ये सोचने को ही तैयार नहीं है कि हमने जो हकायक है उसको तस्लीम करना है और कोई पाकिस्तान को नॉर्मलाइज करना है। तो ये कहना कि फलानी जगह के ऊपर वो जो सोशल मीडिया पे ये वीडियो चल गई है, फलाना हो गया, दिस इज मोर ऑफ एन एक्सक्यूजेस। इनकी कोई अपना इम्पोर्टेंस तो नहीं है। जब मुज़ाकरात सीरियस करने होंगे तब इस तरह की चीजें जो है वो इग्नोर होके आगे आप बढ़ेंगे। लेकिन इस वक्त मेरे ख्याल में हुकूमत को और एस्टैब्लिशमेंट को लगता है कि हम पे कोई दबाव नहीं है, तो हमें क्या मजबूरी है, क्यों हम डायलॉग करें। दुरुस्त। आखिर में सर ये फरमाइएगा कि आपके ख्याल में इस वक्त पीटीआई जिस मरहले से गुजर रही है, एक तो ग्रैंड अलायंस की एक अपॉर्चुनिटी है जो अवेल की जा सकती है, लेकिन उसमें भी अभी अगर JUI फे शामिल नहीं होती है तो शायद उसका वेटेज वो नहीं होगा। आपके ख्याल में इसमें विनर पोजीशन पे कौन नज़र आता है अगर ये ग्रैंड अलायंस सक्सेसफुल होता है? वो पीटीआई होगी या आपको लगता है कि JUI फे इस्तेमाल करने की ज़्यादा अच्छी पोजीशन में होगी इस अलायंस को? देखिए बात यह है कि ग्रैंड अलायंस तो होना ही चाहिए और JUI-F और PTI इकट्ठे होंगे तो हुकूमत के लिए कोई खतरा बनेगा, वरना ज़ाहिर है कोई अभी तक कोई वो खतरा नहीं है। लेकिन चूंकि मुझे पता है बड़ी चीज़ों का, मेरी मौलाना से भी बड़ी मुलाकातें हुई हैं, मेरी खान साहब से भी काफ़ी ज़्यादा इस पर मुलाकातें हुई हैं और मैंने ही एक्चुअली उन्हें कन्विंस किया था और आपके सामने मैं आपके प्रोग्राम में साल से ये कह रहा हूँ कि ग्रैंड अलायंस बनना चाहिए, इसके अलावा और कोई रास्ता जो है वो नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप में मुझे कोई बंदा नजर नहीं आता जो कि इसको एग्जीक्यूट कर सके और उसकी वजह से मेरी राय ये है, आई कैन बी रॉन्ग, इमरान खान की रिलीज में पहले आखिरी संजीदा एफर्ट बुशरा बीबी ने की थी। अब भी अगर इमरान खान की बहनें अगर इसको लीड नहीं करती और वो दूसरों पे छोड़ देंगी तो देखें ये पीटीआई नहीं उठ सकती। ना वर्कर किसी और के साथ जुड़ता है, ना कोई इस लीडरशिप का कोई कद है। मसलन आप इन लोगों को आप इतने सालों से आप प्रोग्राम कर रही हैं, सहाफत से वाबस्ता है, आप तो इन लोगों को जानती ही नहीं है कि ये कहाँ से आए हैं। ये कोई 8 महीने का है, कोई 10 महीने का है, लेकिन ना ऐसे जो लोग हैं जिनका कद ही नहीं है, जो बुनियादी तौर पे बोने हैं, तो कैसे लोगों को इकट्ठा करेंगे? नहीं तो फिर फवाद साहब कथा कलामी की माजरत, लेकिन फिर इसका मतलब है कि ये मफरूज़ा दुरुस्त है कि बहुत से लोग नहीं चाहते पार्टी में कि खान साहब को रिहाई मिले। देखिए मेरे ख्याल में ये भी हो सकता है कि चाहते हो कि रिहाई मिले, बट कैपेसिटी भी तो चाहिए ना। तो दे डोंट हैव कैपेसिटी। आई एम नॉट सेइंग पता नहीं इनमें से कोई होगा। और फौज के साथ या एस्टैब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात होना सच्ची बात है, बुरी बात भी नहीं है। मुझे तो अपना बड़ा रिग्रेट है कि जब खान साहब ने कहा कि राब्ते खत्म कर दें तो हमने उनकी बात मान के राब्ते खत्म कर दिए, जिसका बहुत नुकसान हुआ खान साहब को भी और हमें भी। आज हमारे राब्ते उस वक्त ना होते तो हम ये जो कर रहे थे, ये मोहसिन नकवी या जो अहमद मलिक वगैरह ने जो वन साइडेड एक पूरी तस्वीर सामने रखी, वो ना रखी जाती और हमारा भी बात सुनी जाती। तो मेरे ख्याल में राब्ते होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उसको फिर यूटिलाइज करें आप इमरान खान की रिहाई के लिए, तो फिर ही फायदा है ना। एग्जैक्टली। बहुत बहुत शुक्रिया। एक वर्किंग रिलेशनशिप होना चाहिए, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे थे फवाद चौधरी साहब। वक्त का बहुत शुक्रिया। यकीनन एक सीजन पॉलिटिशियन तो है और बखूबी जानते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट हो, हुकूमत हो, अपोजिशन हो, इनका एक अपना वर्किंग रिलेशन होना चाहिए, वरना ना तो इदारे मजबूत हो पाते हैं, ना हुकूमत और ना ही एक अपोजिशन जो है वो मजबूत अपोजिशन हो पाती है। एक मुख्तसर वक्फे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ही बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में मसाइल कुछ बढ़ते जा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से कितना तैयार है, इसके ऊपर जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां विफाक की बात करते हैं तो सूबों का अहवाल जानना बड़ा ज़रूरी है। खैबर पख्तूनख्वा में जिस किस्म के मसाइल हैं, ख़ास तौर पर दहशतगर्दी एक ऐसा संगीन मसला बन चुका है जिसके बारे में हुकूमत उस तरह से कारगर नज़र नहीं आती है, बल्कि सही मायनों में देखा जाए तो बेबसी का इजहार करती नज़र आती है। दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितने मर्जी दावे कर ले, लेकिन जिस तरह ग्रुप बंदी
اور واضح دراڑیں پاکستان تحریک انصاف میں خیبر پختونخوا میں نظر آ رہی ہیں. اس سے پہلے ماضی میں اس کی مثالیں کم ملتی ہیں. لیکن گنڈاپور صاحب بظاہر بطور سی ایم کام تو کر رہے ہیں, لیکن صوبائی صدارت ان کے ہاتھ سے جانے کے بعد یہ گروپ بندی بڑی حد تک واضح بھی ہو گئی ہے. کیا جنید اکبر صاحب بہتر انداز میں پارٹی کی صوبائی قیادت کو لیڈ کر سکتے ہیں؟ کیسے صوبے جہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت بھی ہے, بلکہ ہول اینڈ آل صرف وہی وہ صوبہ ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ کیا جنید اکبر صاحب جس قسم کے کام کرنا چاہتے ہیں کیا ان کو اتنا فری ہینڈ بھی دیا جائے گا, اور جو اختلافات مختلف گروپوں میں پاکستان تحریک انصاف کے موجود ہیں جن کے بارے میں کئی دنوں سے گفتگو کی جا رہی ہے کہ اب یہ اختلافات کھل کر سامنے بھی آ رہے ہیں, کیا ان تمام ایشوز کو ٹیک اپ کرنے کے لیے خود جنید اکبر صاحب بھی تیار ہوں گے, اور کیا گنڈاپور صاحب بھی ان کو سپورٹ کریں گے؟ انہی تمام چیزوں کا احاطہ کرنے کے لیے میرے ساتھ خیبر پختونخوا کے صحافی و تجزیہ کار محمود جان بابر صاحب موجود ہیں. محمود صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. پہلے تو فرمائیے گا کہ خیبر پختونخوا میں کچھ دہشت گردی کے حوالے سے بھی ڈیولپمنٹس تھی, میں کوئکلی پہلے اس پہ ایک دو سوال کرنا چاہوں گی. یہ جو ٹیررزم کا ایشو ہے محمود بھائی, یہ فرمائیے گا کہ اصل میں تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہمیں تو فنڈز ہی نہیں فراہم کیے جا رہے, لیکن اگر دیکھا جائے تو پچھلے 10-12 سالوں سے پی ٹی آئی فنڈ کے نام کے اوپر وفاق سے کچھ نہ کچھ وصول تو کر رہی ہے. دونوں پیرایوں میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹیررزم کی جو نئی ویو آئی ہے یہ بیسکلی اس کی اصل وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ وفاق کی کچھ غیر ذمہ داری ہے یا اس میں کے پی گورنمنٹ کا بھی کچھ ہاتھ ہے؟ جی شکریہ. بات یہ ہے کہ اس سے پہلے جب ٹیررزم کے معاملات ہوتے تھے تو جو صوبائی حکومت ہوتی تھی وفاق کو ایک جگہ بیٹھ کے اس کے لیے پلان بناتی تھی, اور جو پالیسی آتی تھی تو صوبائی حکومت بھی اسے فالو کرتی تھی. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ جب سے یہ تحریک انصاف کی حکومت یہاں پہ آئی ہے تو یہ ڈینائل میں رہی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمارا مسئلہ ہی نہیں ہے, اور وہ اس وقت جب یہ جڑ اس کی وہ پکڑ رہی تھی اور وہ پھیل رہی تھی تو اس وقت انہوں نے اسے اپنا مسئلہ ہی نہیں مانا, بلکہ اس سے تھوڑا سا فاصلے پہ رہے اور کہا کہ یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے, یہ تو ہمارے خلاف کچھ استعمال ہونے والی چیز ہے. تو اس وجہ سے انہوں نے جو اس وقت جو رویہ اختیار کیا اب وہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ وہ ان کے لیے بھی آسان نہیں کہ وہ اسے کنٹرول کر سکے. حالانکہ ان کے پاس لوگ بھی ہیں, وہ جائیں وہاں پہ ان سے بات کریں, جیسے کہ بیرسٹر سیف ان کے پاس موجود ہیں. انہوں نے ہی جا کے وہ مذاکرات کیے تھے جو پچھلی حکومت میں ہوئے تھے جب جنرل فیض یہاں پہ موجود تھے اور اس وقت عمران خان کی حکومت تھی, اور یہ باقی یہ جو چیزیں چل رہی تھی جو مذاکرات ہو رہے تھے, تو اس وقت جو بات چیت تھی تو وہ بندہ تو اب بھی موجود ہے. لیکن اب یہ بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ جا کے انہیں کچھ کہہ سکیں, کیونکہ ان کے پاس ان کو دینے کے لیے کچھ ہے نہیں. ان کو کس بات راضی, ان کے اپنے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں, اور وہ جو کچھ مانگ رہے ہیں وہ ان کے اختیار سے بہت باہر ہے. اور اب یہ کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہ ایک سیاسی نعرہ زیادہ لگ رہا ہے, کیونکہ یہ اس وقت بے بس ہو چکے ہیں. وہاں پہ افغانستان میں جو لوگ ان کی مدد کر سکتے تھے وہ بھی اب افغانستان میں نہیں رہے. آپ کو معلوم ہے وہ سامنے نہیں ہے. جو وہاں پہ حقانی خاندان تھا وہ پاکستان کی مدد کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے مذاکرات ہوں, پاکستان میں امن آ جائے, اب وہ بھی وہاں پہ کھلم کھلا موجود نہیں. تو اس لیے انہوں نے وقت ضائع کیا ہے. یہ اگر میں اس کو ایک فکرے میں سمیٹوں تو انہوں نے وقت ضائع کیا ہے. اب یہ فیس سیونگ مانگ رہے ہیں, اور میرے خیال میں یہ ممکن نہیں ہے, اتنا آسان نہیں ہے ان کے لیے. اچھا, اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ یہ جو بارڈرز کے اوپر بھی مسائل ہوتے رہے, میں یہ بھی چاہوں گی کہ اس کی بھی تھوڑی وضاحت کریں. جس طریقے سے یہ پاک افغان مائدین کا ایک جرگہ ہوا تورخم بارڈر پہ, یہ بڑا مسئلہ مہینوں سے چلا آ رہا ہے, لیکن نہ ادھر سے کوئی انڈرسٹینڈنگ اس پہ بن پا رہی ہے, نہ پاکستان اس پہ پیچھے ہٹ رہا ہے. آپ کے خیال میں یہ مسئلہ کہاں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اوبویسلی اس کی وجہ سے افغانستان کو تو زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیں, افغان طالبان جو ہیں, جو ان کی انتظامیہ ہے, آپ اسے حکومت کہہ دیں یا انتظامیہ کہہ دیں, وہ جو بھی ہیں, پاکستان نے جب اس پہ اعتراض کیا تو انہوں نے بھی, لیکن چونکہ کیا ہے اور بات بن چکی ہے, شروع ہو چکی ہے, تو اب اسے سمیٹا نہیں جا رہا. تو اس لیے وہاں پہ افغانستان میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے, وہاں پہ کوئی بھی کسی بھی معاملے کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے. ہر کوئی جو ہے وہ چپتا پھر رہا ہے. کسی کو یہ اتنی توفیق نہیں ہو رہی کہ وہ آئیں اور پاکستان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں کہ میں آ گیا ہوں. اب ایسے نہیں ہوگا. غیر قانونی طور پہ مقیم افغان ہیں تو ان کی وجہ سے بھی جو مسائل ہیں وہ بھی حل نہیں ہو پا رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بارڈر بند ہے. میں آپ کو کہوں آپ اپنے گھر چلے جائیں, تو اس لیے معاملات بہت زیادہ سنگین ہیں. اور پاکستان میں تو پھر بھی آپ کو ایک اتھارٹی نظر آتی ہے جسے آپ بات کر سکتے ہیں. افغانستان میں اس وقت اس کا کافی زیادہ فقدان نظر آ رہا ہے.
اچھا آخری کویسچن میں محمود بھائی یہ کرنا چاہوں گی کہ یہ پی ٹی آئی کے حوالے سے کیا خبریں ہیں؟ بڑے عرصے سے اختلافات کی باتیں تھی، اب گنڈا پور صاحب کو صوبائی صدارت سے ہٹایا گیا، جنید اکبر صاحب لائے گئے ہیں، بڑی انہوں نے کھاڑ پچاڑ کی ہے، بیرسٹر سیف صاحب کو عہدے سے ہٹا دینا، پھر کئی جو صوبائی سطح کے اوپر لوگوں سے پوچھ گچھ کرنا کہ کس طریقے سے پارٹی کو موبلائز کرنا ہے، خاص طور پر آخری جلسے کے بعد تو بہت ہی زیادہ انکوائریز ہوئیں۔ آپ کے خیال میں اب یہ جو کھل کر اختلافات سامنے آ رہے ہیں، اس کے بعد پارٹی آپ کو درست سمت میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے یا یہ مسئلہ بھی مزید بڑھے گا؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ پارٹی اتنی پھیل چکی ہے نا، انہوں نے جو علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ بھی رکھا اور صدر خیبر پختونخوا بھی رکھا، اس وقت جو تمام لوگ ان کے ساتھ جڑ اس لیے گئے کہ انہیں یہ معلوم تھا کہ اگر پارٹی میں چلنا ہے تو علی امین کے ساتھ چلنا ہے، ورنہ پھر پارٹی میں بھی جگہ نہیں ہوگی۔ اور وہ جو منتخب ہو کے آگے، پھر انہوں نے ایک سال اس سارے معاملے میں اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ضائع کر دیا، جس کا نقصان ہوا، کیونکہ علی امین جو ہے وہ اس کو اپنی حکومت بھی چلانی تھی اور پارٹی بھی وہ چلانے کی کوشش کر رہا تھا، وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ دونوں کاموں کے لیے فٹ ہے۔ لیکن آپ کو معلوم ہے جس طرح وہ وہاں گیا، وہ لاہور سے واپس آیا، 2-3 بار وہ اسلام آباد سے واپس آیا، تو اس کی جو پرسنالٹی میں ڈیمیج ہوا، وہ ڈینٹ جو پڑا، تو اس نے پھر اب یہ اس کو سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ اتنے بلاکس بن چکے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں آپ آئیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں پہ 4-5 بڑے ایسے پاور ہاؤسز ہیں کہ وہ اپنی پوزیشن ختم، تو وہ اس سے بات نہیں بنے گی۔ اور میرا خیال ہے کہ جب تک ان کا بانی چیئرمین باہر نہیں آتا، وہ ان کے سامنے نہیں بیٹھتا، اس وقت تک یہ ممکن نہیں۔ ٹھیک، اچھا آخر میں لیکن یہ فرمائے گا کہ محمود بھائی ابھی آپ کو سچویشن کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ان کا آنا جانا ان کو کافی مہنگا پڑا، لیکن اس میں بشریٰ بی بی صاحبہ کا کوئی کردار ہے؟ کیونکہ ایک افواہ یہ بھی رہی ہے کہ وہ ان کی پرفارمنس سے خاصی نالاں رہیں، اور خاص طور پر جب کے پی میں آ کے رہیں تو شاید جو توقعات ان سے تھیں وہ پوری نہیں ہو سکیں، جس کے بعد ان کو سزا کے طور پہ اس عہدے سے ہٹایا گیا۔ ان اطلاعات میں کتنی صداقت ہے؟ جی یہ تو کنفرم ہے، میں تو اس بات کی تصدیق کر سکتا ہوں کہ علی امین صاحب اور بشریٰ بی بی کے تعلقات آخر میں بہتر نہیں تھے۔ بشریٰ بی بی جو ہے وہ سیاست میں نوآموز ہے اور وہ اس طرف جا رہی ہے جو کہ آخر میں جا کے بار انہی پہ پڑنا تھا، بطور وزیر اعلیٰ انہی کو اس کا جواب دینا تھا۔ یہ جو صدارت گئی ہے، اس بارے میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ علی امین سے صدارت واپس جانے میں بھی ان کا ہاتھ ہے، جو باقی بھی جو لوگ وہاں پہ آ رہے ہیں۔ دیکھیں اس وقت پارٹی کے لوگ خیبر پختونخوا میں آ رہے ہیں، لیکن بشریٰ بی بی اب نہیں آ رہی، اب جہاں پہ وہ رہتی تھی وہ نہیں، اس بات کی تو تصدیق ہو چکی ہے۔ اور علی امین گنڈا پور بھی اپنی پرائیویٹ محفلز میں دوستوں کو یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے پوری کوشش کی کہ بشریٰ بی بی کو اس طرف نہ جانے دیں جس طرف وہ جانا چاہ رہی تھی، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے، اور وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ وہ اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کے لیے کسی فورم پہ بھی اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کو تیار ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ پارٹی کے اندر اس پہ بات ہو رہی ہے کہ علی امین گنڈا پور اپنی پوزیشن کلیئر کریں، اور یہ اسی صورت ہوتا ہے کہ جب آپ کو معلوم ہو کہ حالات کچھ خراب ہیں اور کسی پہ کوئی الزام ہے، تو جس پہ الزام ہوتا ہے تو پوزیشن وہی کلیئر کرتا ہے۔ درست، بہت بہت شکریہ محمود جان بابر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے پشاور سے۔ اس کی انسائٹ ہے، اصل مسئلہ ہے کیا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کا، خاص طور پر گنڈا پور صاحب کے گرد سارا مسئلہ گھومتا ہے، یا پھر اب مزید جو صوبائی قیادت وہاں پر ایوالو ہو رہی ہے ان کی طرف سے بھی کچھ مسائل پیدا کیے جا رہے ہیں، جو بھی ہے، لیکن اختلافات اب کھل کر سامنے آنے کے بعد کچھ نہ کچھ تو پارٹی کا قبلہ درست کرنے کی ضرورت محسوس کی جائے گی۔ اب دیکھنا ہوگا کہ جنید اکبر صاحب کس حد تک اس کی ذمہ داری بخوبی ادا کر پاتے ہیں۔ اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔